खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील बामुताबिक मुकद्दस मत्ती। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद। उसके दूसरे बाब की पहली 12 आयात। उस वक्त यहूदा के बैतलहम में जब यीशु पैदा हुआ तो देखो मशरक के कई मजूसियों ने यरूशलेम में आकर कहा कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि हमने मशरक में उसका सितारा देखा और उसे सिजदा करने आए हैं। जब हेरोदिस बादशाह ने ये सुना तब वो और उसके साथ तमाम यरूशलेम घबराया। तब उसने सरदार काहिनों और कौम के फकीयों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह कहाँ पैदा होना चाहिए। उन्होंने उससे कहा यहूदा के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा है कि ए बैतलहम यहूदा की सरजमीन, तो यहूदा के रईसों में हरगिज कमतरी नहीं, क्योंकि तुझ में से एक हाकिम निकलेगा जो मेरी उम्मत की गलाबानी करेगा। तब हेरोदिस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा कब दिखाई दिया था, और ये कहकर उनको बैतलहम में भेजा कि जाओ और उस बच्चे की बाबत खूब दरियाफ्त करो, और जब उसे पाओ मुझे खबर दो कि मैं भी आकर उसे सिजदा करूं। वो बादशाह से ये सुनकर रुमाना हुए, और देखो वो सितारा जो उन्होंने मशरक में देखा था उनके आगे आगे चला, यहां तक कि उस जगह के ऊपर आकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर निहायत खुश हुए और घर में दाखिल होकर उस बच्चे को उसकी मां मरियम के साथ पाया और उसके आगे गिरकर उसे सजदा किया, और अपने डब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर उसे नजर गुजराना, और ख्वाब में आगाही पाकर हेरोदिस के पास ना जाएं, वो दूसरी राह से अपने मुल्क को वापस चले गए। अंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। मुस्लिम मेरे अजीजों, हमारा आज की ईद में फोकस महवर मरकज वो बच्चा यस्सु है, और इस बच्चे की तलाश में बहुत से मजूसी बादशाह, दानिशमंद, हिकमत रखने वाले, दुनिया के बहुत सारे अलूम को पढ़ने वाले, और खास तौर पर इल्म फल्कियात के माहिरीन जो थे, वो यस्सु का दीदार करने के लिए, उसे नजर गुजराने के लिए और उसे सजदा करने के लिए अपने अपने मुल्क को छोड़कर इसकी तलाश में निकलते हैं। लेकिन उन सब बादशाहों और मजूसियों में से सिर्फ 3 जो है वो अपने मकसद को पाते हैं, और 3 ही जो है वो पहुंचकर यस्सु का बच्चे यस्सु का दीदार करते हैं। मैंने एक फरिस्त दी है कि ये मजूसी जो है कोई आम शख्स नहीं है, आम शख्स नहीं है, ये कोई सियासी रहबर नहीं है, बल्कि ये अपने अपने मुल्क के बादशाह हैं। और एक बादशाह जो है वो इल्म फल्कियात का माहिर होता है, और जब मसीह खुदावंद पैदा हुआ तो ये एक सितारे को देखते हैं
आसमान से उतरते हुए दरियाफ्त करते हैं, उसके मुतल्लिक जांच पड़ताल करते हैं कि ये सितारा क्यों कर जमीन पर उतरा है। तो जब वो दरियाफ्त कर लेते हैं, ढूंढ लेते हैं, तो वो जान लेते हैं कि एक खुदावंद पैदा हुआ है, एक निजात दहिंदा पैदा हुआ है, एक नबी पैदा हुआ है, और वो कौम की और खास तौर पर अपनी उम्मत के साथ साथ कुल कायनात का निजात दहिंदा है। और जब वो ये जान लेते हैं, पढ़ लेते हैं, उसकी जांच पड़ताल कर लेते हैं, तो वो फैसला करते हैं कि भाई मैंने जाना है। और जिसने जो जो पहचाना उसने वही वही किया, वही वही तोहफा लेकर वो आया। कोई बादशाह के तौर पर उसको जान लेता है, कोई उसे काहिन के तौर पर जान लेता है, कोई उसे निजात दहिंदा के तौर पर, मसीहा के तौर पर जान लेता है। और इस बात की वो अलामतन जो है वो तहाइफ भी लेकर आते हैं जो उसकी जिंदगी में रूनुमा हुए हैं या होंगे, तो वो उसी के मुतालिक तहाइफ लेकर उसका दीदार करने के लिए आते हैं। पहले वो क्या तलाश कर रहे थे? कहकशां के अंदर, गैलेक्सी जो है, कहकशां, बहुत सारी कहकशाएं इल्म फल्कियात के माहिरीन बताते हैं। तो ये कहकशां के अंदर वो कुछ ना कुछ नया तलाश करने की जुस्तजू में थे, तगोदो में थे, अपने अपने मुल्क में रहते हुए गौर खौस करते हैं, दरियाफ्त करते हैं कि भाई ये क्या है। तो जब ये गैर मामूली सितारा उन्हें नजर आता है, तो फिर वो अपनी उस तलाश को रोक देते हैं, वहीं बंद कर देते हैं, और फिर वो बच्चा यस्सु की तलाश में निकल पड़ते हैं। वो जान लेते हैं कि भाई इस दुनिया का, इस कायनात के इल्म से हमें कोई फायदा नहीं पहुंचने वाला, फायदा नहीं पहुंचने वाला। तो वो अपनी सोच को बदल देते हैं, अपनी तलाश को बदल देते हैं, और अपनी डायरेक्शन को बदल देते हैं, और वो अपने आप को जो है यस्सु की तरफ ले चलते हैं कि भाई हमने उस निजात दहिंदा को पाना है। तो चेंज योर डायरेक्शन टू इनकाउंटर अ बेबी जीसस इन द क्रिब, यानी कि अपनी डायरेक्शन को बदल दो, अपने मकसद को बदल दो। और अगर आप यस्सु को देखना चाहते हो चरनी में, तो उसके लिए फिर तब्दीली बहुत जरूरी है, बदलाव बहुत जरूरी है। तो उन्होंने अपने सोच, अपने मकासद और अपने इरादों को बदल दिया। यस्सु की तलाश में बदलाव बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। तो वो बदल देते हैं, तो वो यस्सु की तलाश में निकलते हैं अपनी सल्तनत को छोड़कर, और सितारा उन्हें मिलता है। तो देख लें कि मैंने कहा कि जब वो अपने उस रिसर्च को, सर्च को, जो भी वो कर रहे थे, उसको रोक कर वो यस्सु और इस सितारे के बारे में जानते हो, तो ये सितारा उन्हें क्या सिखाता है कि वो खुदावंद है। वो सितारा उन्हें क्या सिखाता है? ये काहिनी आज़म है। वो सितारा उन्हें क्या सिखाता है कि ये बादशाहों का बादशाह पैदा हो गया है। हम तो कुछ भी नहीं, हम तो एक छोटे से खित्ते को लेकर जो है वो निजाम बनाकर चला रहे हैं, लेकिन जो पैदा हुआ है, जिसका इशारा सितारा दे रहा है, वो खुदावंद है, वो काहिनी आज़म है, वो बादशाहों का बादशाह है। और वो जो है सब रोक देते हैं और इसको तलाश करना शुरू कर देते हैं। वो पढ़ते हैं, सब कुछ जांच पड़ताल करते हैं और उसकी तरफ आते हैं। तो दुनियावी इल्म को नज़रअंदाज करके वो रूहानी जो है इल्म, यानी कलाम, इल्हाम और पेशनगोइयाँ और जो कुछ जो लिखा गया था उसके मुतालिक उनको पढ़ते हैं, गौर करते हैं और वहाँ पहुँच जाते हैं। और रहबरी कौन करता है? सितारा। रहबरी कौन करता है? सितारा। तो सितारा वो लेकर उन्हें बैतलहम तक आता है। अब इसके साथ देख ले, मैंने पहले कहा कि जो बादशाह होता था, समय तरबियत का एक हिस्सा था कि उसने हर किस्म के इल्म से अपने आप को आरास्ता करना होता था, हर किस्म के इल्म से।
دنیا کے ہر چیز کے متعلق وہ جانتا ہے، حکمت کے متعلق جانتا ہے، اور معاشرت اور سوشیولوجی کے متعلق، علم فلکیات اور دیگر جو علم جو دنیا میں موجود ہے وہ ان کے بارے میں جانتا ہے، کیونکہ اس نے ایک سلطنت کو سنبھالنا ہوتا تھا، تو وہ ہر علم سے جو ہے آشنا ہوتا ہے، یہ توقع کی جاتی ہے۔ لیکن یہ جن کا تعلق بھی نہیں ہے دور دور تک، یہ کسی اور ملک کسی اور سلطنت میں، لیکن ذکر کس کا سنتے ہیں؟ کبھی ہم فرعون کا ذکر سنتے ہیں، کبھی ہم کیسر کا ذکر سنتے ہیں، کبھی ہم ہیرودس بادشاہ کا ذکر سنتے ہیں، ایسا ہے کہ نہیں؟ اور ان بادشاہوں کا تو کہیں ذکر بھی نہیں ہے دور دور تک بائبل مقدس میں، ذکر بھی نہیں ہے، تو پھر بھی خدا ان پر ظاہر کرتا ہے اپنا آپ ایک ستارے کے ذریعے سے۔ تو یہ کس بات کی علامت ہے؟ کہ بھائی وہ کوئی ایک خاص قوم یا امت کے لیے نہیں آیا، وہ پوری کائنات کے لیے آیا۔ اور بادشاہ ہونے کا جس کا ذکر فرشتے نے مریم کے سامنے کیا تھا کہ اسے خدا اس کے باپ داؤد کا تخت عطا کرے گا اور اس کا جو اقتدار ہے اس کے کندھوں پر ہوگا، یعنی کہ اس سے ذمہ داری دی گئی، یعنی وہ جو ہے ابھی پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ 3 بادشاہ آ کر اسے سجدہ کرتے ہیں کہ بھئی تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ ہم لتوریائی سال کے اختتام پر عید جب مناتے ہیں تو اس کے ساتھ اختتام کرتے ہیں بادشاہوں کے بادشاہ کی عید کے ساتھ، تو اب اس کے بادشاہ ہونے کو یہ ظاہر کرتے ہیں۔ اب میں بار بار جو بیان کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ بھئی یہ شخص جو ہے ہیرودس بادشاہ، یہ بھی بادشاہ ہے، تو یقیناً اسے بھی علم ہوگا علم فلکیات کے متعلق، اسے بھی علم ہوگا دوسری چیزوں میں، لیکن وہ اس بات سے نا آشنا ہے، اگنورینٹ ہے، اگنورینٹ ہے۔ جی میں پنجابی جیسی نہیں کہتے چراغ تھلے اندھیرا، سنا ہے کہ نہیں؟ یہ ایسا ہی ہے۔ اس کے شہر، اس کے ملک، اس کے سلطنت میں نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، اور یہ نہیں جان پاتا کہ وہ کون ہے، اور دوسری سلطنتوں کے جو مالکان ہیں، حکمران ہیں، بادشاہ ہیں، وہ آ کر اس کا دیدار کر لیتے ہیں۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ، اور یہ گھر میں ہے، اسی کے پاس ہے، وہ جان نہیں پاتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی نیت ٹھیک نہیں، وہ اس دنیا کے متعلق سوچتا ہے، اس دنیا کی عیش و عشرت کے متعلق سوچتا ہے، اور اسی لالچ میں وہ اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ وہ یسوع کو قتل کرنے کا بھی منصوبہ بناتا ہے، اور اس کے ظلم کی انتہا ہے کہ اس نے کتنے ننھے بچوں کو بھی جو ہے وہ شہید کروا دیا، کیونکہ اس کی نیت ٹھیک نہیں تھی، دنیاوی ہے۔ لیکن ان 3 مجوسیوں کی نیت، عزم اور ارادہ نیک تھا، وہ کل کائنات کے خالق اور مالک کی تلاش میں تھے، اور انہوں نے آ کر اس کو سجدہ کیا۔ اور سجدہ کس کو کیا جاتا ہے؟ جسے دل سے، روح سے، ایمان سے قبول کر لیا جائے کہ بھئی یہ ہمارا خداوند ہے، یہ خدا ہے، یہ نجات دہندہ ہے، اس لیے وہ آ کر اسے سجدہ کرتے ہیں، اس کو دل سے قبول کر لیتے ہیں اور اس کا دیدار کرتے ہیں۔ صرف کیا کیا انہوں نے؟ اپنی ڈائریکشن بدل لی کہ ہم نے دنیا کے نالج کی تلاش نہیں کرنی، دنیا کی جو ہے دولت کی تلاش نہیں کرنی، ہم نے اس دنیا کے متعلق ہی نہیں جاننا، بلکہ ہم نے اب کس کے متعلق جاننا ہے؟ ہم نے خداوند کے متعلق جاننا ہے، قائد اعظم کے متعلق جاننا ہے، مسیح کے متعلق جاننا ہے، جو ہماری خاطر انسان بن کر اس دھرتی پر آیا ہے، اور اس مشرق کہ ستارے نے آ کر ہماری رہبری کی ہے، رہنمائی کی ہے، اور یہ ہم پر آشکارا کیا ہے، منکشف کیا ہے، ظاہر کیا کہ ایک نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، اور وہ اس کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں۔ اپنی ڈائریکشن انہوں نے بدل دی، اب
ان کی زندگی کا محور و مرکز علم فلکیات نہیں, دنیا کا علم نہیں, بلکہ ان کا کون محور و مرکز بن جاتا ہے؟ یسوع, ننھا بچہ جو چرنی میں پیدا ہوا ہے, وہ ہے, بدل جاتی ہے. اور آج دیکھ لو ان کا نام ہم بڑے احترام عقیدت کے ساتھ لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اس کی تلاش کی, اور اب وہ بادشاہ جو اس سلطنت کا مالک ہے جس میں یسوع پیدا ہوا, وہ اس کو دیکھ بھی نہیں پاتا, اس کا دیدار نہیں کر پاتا, کیونکہ اس کے لیے دنیاوی علم, دنیاوی دولت, دنیا کی جو عیش و عشرت ہے وہ اہم تھی, یسوع نہیں. اس لیے میں نے کہا چراغ تھلے اندھیرا, ہاں چراغ تھلے اندھیرا, کہ یعنی اتھوں دے لوگ نہیں اسے جان پائے. صحیح, جیسے ہمارے لیے بھی تھوڑا سا نا سوچنے کے لیے یہ نقطہ ہے کہ ہمارے درمیان چرچ ہے, پاک الطار ہے, اور ہمارے پاس کاہن بھی باقاعدگی کے ساتھ آتا ہے, تو ہم گھر سے اٹھ کر نہیں آ پاتے. ہاں کی خیال ہے؟ صحیح نا, انہوں عقل تے پردہ پیا کہہ سکنے ہیں, یا ایمان دی کمزوری کہہ سکنے ہیں, لاپرواہی کہہ سکنے ہیں. اندے تے ذرا آپ ہی فیصلہ کرے جی. میں تے کہہ دیتا جو کہنا سی کہ بھئی اینج ہی ہونا جی, کہ اسے دیکھ کیسے پائیں گے, کیونکہ ہم دنیاوی چیزوں کے پیچھے تگ و دو میں لگے رہتے ہیں, دنیاوی چیزوں کے. تو اب یسوع ہمارے درمیان ہر اتوار کو, منگل کو روز پاک الطار پر اترتا ہے, اور ہم اس کا دیدار نہیں کر پاتے. تو ضرورت کس چیز کی ہے؟ آج ہمیں بھی مجوسیوں کی طرح اپنی سوچ, اپنے ارادوں, اپنے مقاصد کو بدلنے کی ضرورت ہے, اپنے مزاج کو بدلنے کی ضرورت ہے, اور اپنی زندگی کا صرف ایک ہی لکش بنانے کی ضرورت ہے کہ میں نے یسوع کو سجدہ کرنا ہے, یسوع کو پہننا ہے, اور یسوع کے مزاج کے مطابق اس کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے زندگی بسر کرنی ہے. کیا یہ کر سکتے ہیں؟ یہ عزم بنا سکتے ہیں؟ دولت کی ضرورت نہیں ہے, دولت کی ضرورت نہیں. جب ہم اس خداوند کو اپنا لیں گے تو ہمیں کبھی بھی کسی چیز کی کمی نہ ہوگی, کسی چیز کی کمی نہ ہوگی. سب مٹ جائے گا, لیکن کیا رہے گا مستقل ہمارے ساتھ؟ ہمارا خداوند. اور اس کی تلاش کے لیے کیا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کریں؟ کیونکہ انہوں نے بھی سارا پرکھا, جانا, سمجھا. بائبل مقدس کا مطالعہ کر سکتے ہیں, شروع کر دیں, پڑھنی شروع کر دیں, پھر ہی ہم یسوع کو دیکھ پائیں گے. کیا ہم اپنے گھروں کو, اپنے بستروں کو چھوڑ سکتے ہیں الطار پر یسوع کا دیدار کرنے کے لیے؟ انہوں نے تو اپنی ساری سلطنت کو چھوڑ دیا, اپنے ملک کو چھوڑ دیا, سب کچھ چھوڑ دیا, اور وہ یسوع کے دیدار کے لیے گھر سے, وہاں سے, اپنے ملکوں سے نکل آئے. تو کیا ہم اپنے گھروں سے اٹھ کر اس کا دیدار کرنے کے لیے آ سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ان رویوں کو بدل سکتے ہیں جو ہمیں خدا اور خدا کے کلام اور خدا کے بھیدوں سے دور رکھتا ہے یا دور لے کر جاتا ہے؟ بدل سکتے ہیں. پھر یہ نذرانے جو آج ہم گزرانے وہ خدا کے حضور قبول ہوں. یہ بہت ضروری ہے, وہ بہت ضروری ہے, ورنہ یہاں کی چیزیں یہی رہ جائے گی. کوئی بھی نہیں, کچھ بھی ساتھ لے کے نہیں جائے گا, کوئی بھی کچھ بھی ساتھ لے کر نہیں جائے گا. ہیرودیس بادشاہ بھی کچھ نہیں لے کے گیا, اتنا بد نصیب کہ یسوع کا دیدار بھی نہیں کر سکا. اتنا لالچ اور دنیاوی خواہشات, عیش و عشرت اور گناہ میں بڑھ چکا تھا کہ یسوع کا دیدار بھی نہیں کر سکا, ویسے ہی چلا گیا.
تو اس لیے دنیاوی چیزوں کی خواہش نہ کریں بلکہ آسمانی اور روحانی اور مسیح خداوند کے جو پسند ہے وہی کریں اور اسی کے مرضی کے مطابق زندگی بسر کریں، کیونکہ یہی ہماری زندگی کا محور و مرکز ہے۔ آج ہمیں بدلاؤ کی ضرورت ہے، اپنے اندرون کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنے مزاج اور رویوں کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور مجوسیوں کے مزاج اور رویے اور عزم اور جذبے کو اپنانے کی ضرورت ہے، تب جا کر ہم اپنے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کا دیدار کر پائیں گے اور ہمارے نذرانے خدا کو پسند آئیں گے۔ اور جان سے اور ایمان سے تجھ کو